حج سے قبل غلاف کعبہ کو زمین سے 3 میٹر اونچا کیوں کرتے ہیں؟ غلاف کعبہ سے متعلق دلچسپ معلومات جو آپ بھی جاننا چاہیں گے۔ حج کے موقع پر جہاں دنیا بھر سے مسلمان مکہ مکرمہ، منا اور عرفات پہنچتے ہیں، وہیں خانہ کعبہ سے متعلق چند ایسی روایات بھی سب کی توجہ خوب سمیٹ لیتی ہیں جو کہ محض حج کے موقع پر ہی انجام پاتی ہیں۔ غلاف کعبہ زمین سے 9 فٹ بلند، ہر سال حج پر ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ حرمین شریفین کی انتظامیہ نے حزب سابق ایام حج کی آمد سے قبل غلاف کعبہ کو زمین سے 3 میٹر اونچا کر دیا ہے۔ غلاف کعبہ 15 ذی الحج تک زمین سے 3 میٹر اونچا رہے گا۔ غلاف کعبہ کو اونچا کرنے کا مقصد حج کے ایام میں غلاف کو کسی بھی قسم کے نقصان سے محفوظ رکھنا ہے۔ ماضی میں عازمین غلاف کعبہ کو چھونے کے ساتھ اس کے ٹکڑے تبرک کے طور پر کاٹ کر ساتھ لے جاتے تھے، جس سے غلاف کو نقصان پہنچتا تھا۔ غلاف کعبہ کو بلند کرنے کے لیے 50 سے زائد ماہرین اس کام کو انجام دیتے ہیں۔ اس عمل میں امام کعبہ عبد الرحمن السدیس سمیت دیگر آئمہ کرام اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔